السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو اردو سے یوٹیوب چینل۔ نام ہے ندا، انگلش میں اس کا سپیلنگ ہے NIDA، جنس لڑکی ہے، زبان عربی۔ ندا نام کا شمار لڑکیوں کے ناموں میں ہوتا ہے۔ ندا نام کی ابتدائی تاریخ عربی زبان سے نکلتی ہے۔ ندا نام کے افراد کے لیے خوش قسمت نمبر ایک مانا جاتا ہے۔ ندا نام کا مطلب ہے پکار، صدا، دعا، خوشخبری۔ جبکہ خوش قسمت دنوں میں جمعہ اور ہفتہ شامل ہے۔ خوش قسمت والی دھاتوں میں ہنسوں کے حساب سے چاندی شامل ہے۔ ندا نام کے افراد کے لیے موافق رنگوں میں نیلا اور سبز رنگ شامل ہے۔ ندا نام کے افراد کے لیے موافق پتھروں میں مرکز شامل ہے۔ اپنے نام کا میننگ جاننے کے لیے کمنٹ باکس میں لکھیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے۔